بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شعیب ریئلٹر کے پلیٹفارم سے محمد شعیب مغل آپ سے مخاطب ہوں. امید کرتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. میں ابھی اپنی سائٹ پہ موجود ہوں اور پیچھے تین چار دن پانچ دن جو ہے میری طبیعت ناساز تھی, اس وجہ سے میں کوئی اپلوڈ نہیں کر سکا اس کی ڈیٹیلز وغیرہ. تو ابھی میں یہاں پہ موجود ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم نے پلنتھ بیم جو ہے وہ ڈال دیا تھا. یہ دیکھیں, یہ سیپٹک ٹینک بھی اور وہ واٹر ٹینک بھی بن گیا تھا. اتنی جو ہے تقریباً 5.5 فیٹ نیچے جو ہے وہ رافٹ تھا, اس کے اوپر 5 فیٹ جو ہے وہ چنائی وغیرہ ہو کے یہ پلنتھ بیم آ گیا. یہ دیکھیں, آج ایکسیویٹر سے یہاں پہ مٹی وغیرہ ڈلوائی ہے. ابھی جو کچھ رہ گئی ہے جو کہ ایکسیویٹر سے نہیں آ سکتی تھی, وہ یہ لگے ہوئے ہیں ریڑھیوں سے ڈال رہے ہیں, لیکن مزید جو ہے ہمیں مٹی باہر سے لانی پڑے گی. اور یہاں پر دیکھیں یہ چیز رہتی ہے یہاں پر, اور ساتھ ساتھ ہم نے چنائیاں بھی شروع کر دی ہیں. الحمدللہ ہم نے کام جو ہے وہ کافی تیزی سے کیا ہے. اور ادھر جو فرنٹ ہے اس کا مینس کہ گراؤنڈ لیول تک یہ آ گئی ہے, فرنٹ پہ بھی مٹی وغیرہ آئے گی اس سائڈ پہ. یہ دیکھیں جی, یہ بھی دیکھی رہتی ہے. انشاءاللہ مٹی جو ہے ہم نے منگوائی ہوئی ہے, کل تک جو ہے وہ انشاءاللہ آ جائے گی. یہ پیچھے جو ہے وہ گیلری ہے, یہ چنائیاں پراپر سٹارٹ ہو گئی ہیں. یہاں تک کی اپڈیٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. انشاءاللہ مزید جو ہے اوپر ہم چنائیاں کریں گے, پھر جو ہے لینٹل تک جو جائیں گے. وہاں تک کی میں ساتھ ساتھ جو ہے نا آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا. مزید کنسٹرکشن اس طرح کی پروفیشنل کنسٹرکشن کروانے کے لیے ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. اور اگر ٹاپ سٹی ون میں اگر آپ کو کوئی پراپرٹی بائی کرنی ہے یا سیل کرنی ہے اور میرے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. میری نیکسٹ ویڈیو آنے تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بان, اللہ حافظ.